بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون صدق الله العظيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان بڑے رحم کرنے والے ہیں بنی اسرائیل کا تذکرہ چل رہا ہے پچھلے کئی رکوع سے یہاں بھی انہی کا تذکرہ ہے اللہ تعالیٰ بنو اسرائیل کو یہودی قوم کو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والی قوم کو وہ وعدے یاد دلا رہے ہیں وہ عہد یاد دلا رہے ہیں جو انہوں نے اللہ سے کیے تھے اور پھر ان وعدوں کو پورا نہیں کیا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ اور وہ زمانہ یاد کرو جب ہم نے تم سے عہد لیا تھا اور وہ زمانہ یاد کرو جب ہم نے قوم بنی اسرائیل سے یہ عہد لیا تھا کہ عبادت مت کرنا لا تعبدون الا اللہ عبادت مت کرنا کسی کی بجز اللہ تعالیٰ کی کہ وہ زمانہ یاد کرو جب ہم نے توریت میں آسمانی کتاب میں نبیوں کے ذریعے سے موسیٰ علیہ السلام کے واسطے سے تم سے یہ قول و قرار لیا اور تم سے وعدہ لیا ہے بنی اسرائیل کے لوگوں کہ تم اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو گے وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا اور اس بات کا اقرار تم سے لیا اس بات کا عہد تم سے لیا کہ ماں باپ کی اچھی طرح خدمت گزاری کرنا وذی القربا والیتاما والمساکین کہ ماں باپ کے ساتھ بھی حسن سلوکی کرو گے رشتہ داروں کے ساتھ بھی حسن سلوکی کرو گے یتیموں کے ساتھ بھی حسن سلوکی کرو گے اور غریب اور فقیر اور مساکین کے ساتھ بھی محتاجوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو گے
وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا اور عام لوگوں سے اچھی طرح بات کرو گے, خوشخلقی سے بات کرو گے, اچھے اخلاق سے, اچھے برتاؤ کے ساتھ پیش آؤ گے عام لوگوں کے ساتھ. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ اور اس بات کا عہد اور قول و قرار لیا بنی اسرائیل سے کہ پابندی نماز کی کرتے رہو گے اور زکوٰۃ ادا کرتے رہو گے. اللہ تعالیٰ نے یہ سارے عہد لیے تھے, قول و قرار کیا تھا بنی اسرائیل سے, اور بنی اسرائیل نے اپنے نبی کے واسطے سے اللہ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ ایک اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے, والدین کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے, اور رشتہ داروں کے ساتھ, یتیموں کے ساتھ, مسکینوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے, اور لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئیں. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ نماز قائم کریں گے اور زکوٰۃ ادا کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ یاد دلا رہے ہیں تم نے یہ وعدے کیے, تم نے یہ وعدے کیے, یہ عہد کیے, یہ قول و قرار کیے اللہ کے ساتھ, ثم تولیتم, پھر تم ان سارے وعدوں کے کرنے کے بعد ثم تولیتم اس سے پھر گئے, ان وعدوں کو نبھایا نہیں تم نے, اللہ سے کیے ہوئے معاہدوں کو توڑ ڈالا. الا قلیلا منکم بس چند لوگ تھے جو اللہ کے اس کیے ہوئے ان وعدوں پر عمل کر رہے تھے, باقی تم سب کے سب ان وعدوں سے پھر گئے. وانتم معرضون اور تمہاری تو عادت ہی معمول کی ہے کہ اقرار کر کے ہٹ جاتے ہو, وعدے کر کے بھول جاتے ہو, عہد کر کے چھوڑ دیتے ہو. یہاں اللہ تعالی نے اپنی عبادت کے ساتھ کچھ اخلاقی معاملات کو پیش کیا ہے. لا تعبدون الا اللہ کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں, اور اللہ نے اپنی عبادت کے ساتھ وبالوالدین احسانا والدین کے ساتھ حسن سلوک کی, ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا, اور صرف ماں باپ کے ساتھ نہیں ذوی القربا تمام قرابت داروں کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ, برادری کے لوگوں کے ساتھ, والیتاما وہ بچے جو یتیم ہو گئے, جن کے والد دنیا سے رخصت ہو گئے, ان کی کفالت کرنا, ان کی ضروریات کو پورا کرنا, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. والمساکین اپنے پڑوس میں, اپنے محلے میں, اپنے رشتہ داروں میں, اپنے عزیزوں میں جو غریب ہیں, محتاج ہیں, جن کے پاس اپنی ضرورت پورا کرنے کے لیے مال نہیں ہے, ان کی ضرورتوں کو پورا کرنا. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا اور لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا, اچھے انداز سے لوگوں سے ملنا, ان کے ساتھ نرم گفتگو کرنا, نرم بات کرنا, اخلاق کے ساتھ پیش آنا. عبادت کے بعد اللہ نے ان چیزوں کا ذکر کیا ہے کہ اللہ کی وحدانیت, ایک اللہ کو ماننا, ایک اللہ کی عبادت کرنا, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا, اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے والدین کے ساتھ اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, اور پھر اس کے بعد نماز کا ذکر, نماز قائم کرنا اور زکوٰۃ ادا کرنا. تو نماز سے پہلے, زکوٰۃ کے ادا کرنے سے پہلے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, دوسرے نمبر پہ اللہ نے یہاں اس کو رکھا ہے. اب اس سے اندازہ لگائیے, ماں باپ کی خدمت کرنا, رشتہ داروں کی خبر گیری کرنا, یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا, اللہ کی یہاں اس کی کتنی اہمیت کہ اللہ اپنی عبادت کے ساتھ ان چیزوں کو جوڑ کر چلنا ہے. بلکہ نماز سے پہلے, زکوٰۃ کا ذکر پڑھنے سے پہلے, اللہ کی وحدانیت کے بیان کے بعد اللہ نے فوراً ان اعمال کا ذکر کیا کہ اللہ کو
ہم سے اللہ کو ہم سے جس طرح اپنی عبادت چاہیے اسی طرح ہمارے سے اللہ کا مطالبہ کیا ہے کہ ہم اپنے والدین کے ساتھ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں. وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانہ. قرآن نے اس کو جگہ جگہ دہرایا ہے, کئی جگہ دہرایا ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوکی کا, والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ, والدین کے ساتھ اچھی خدمت کرنا, والدین کے خدمت گزار بنے اولاد. قرآن بار بار اس کو دہراتا ہے, ترغیب دیتا ہے, حالانکہ اس کا الٹا نہیں ہوتا. ماں باپ کو ترغیب نہیں دی جاتی ماں اولاد کے ساتھ محبت کرو, اولاد کی خدمت کرو, اولاد کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو, ضرورت ہی نہیں پیش آتی. ذرا سوچئے, غور کیجئے. قرآن نے بار بار اس کو تو کہا ہے کہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو, والدین کی خدمت کرو. دوسری جگہ تو بہت کھول کر قرآن نے اس مضمون کو بیان کیا ہے, بہت کھول کر سورہ لقمان کے اندر قرآن نے اس کو بیان کیا ہے, بہت واضح کر کر کہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو, اچھا برتاؤ کرو, ان کی بات مانو, ان کی اطاعت کرو. ہاں والدین اگر کوئی شرک کی بات کرنے کو کہیں, اللہ کے ساتھ کفر کی بات کرنے کو کہیں, تو اس میں تو والدین کی بات نہیں ماننی ہے, لیکن باقی ان کی دنیاوی امور میں ان کی بات ماننی ہے. قرآن نے یہاں تک کہا ہے وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. اپنے آپ کو بچھا دو والدین کے سامنے, والدین کے سامنے اپنے آپ کو سرینڈر کر دو, بالکل جو وہ کہیں اس پر عمل کرو. قرآن نے یہاں تک کہا ہے وَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. اپنے والدین کو ڈانٹو نہیں, ان کو ڈپٹو نہیں, ان کے ساتھ سخت لہجے میں بات مت کرو. والدین کے ساتھ سخت لہجے میں بات مت کرو, ان کو ڈانٹو مت, ڈانٹ مت پلا ان کو, بلکہ وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. والدین کے ساتھ نرم لہجے میں, اچھے لہجے میں, محبت بھرے لہجے میں, ادب کے ساتھ بات کرو. وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ. ہاں اپنے آپ کو والدین پر قربان کر دو, اپنی ہر ضرورت کو پیچھے رکھو, والدین کی ضرورت کو آگے رکھو, والدین کی راحت اور ضرورت کو اپنے سے آگے رکھو, اس لیے کہ وہ خالق کائنات, وہ رب ذوالجلال ہماری فطرت سے واقف, اس نے ہمیں بنایا ہے, اس نے ہمیں پیدا کیا ہے, اس نے ہمارے اندر جو خصوصیات رکھی ہیں وہ ہم سے زیادہ ہم کو جانتا ہے. کہ چھوٹا سا بچہ ہے, چھوٹی سی بچی ہے میرے پاس, خود بخود اللہ نے اس کی محبت میرے دل میں ایسی ڈال دی ہے کہ میں اس کی ہر ضرورت کا خود بخود خیال کروں. رات کو باپ اور ماں اٹھ اٹھ کے دیکھتے ہیں بچہ کھلا تو نہیں پڑا, سردی تو نہیں لگ رہی ہے, چھوٹا بچہ رات کو ذرا سا رونے لگے, ماں چاہے جتنی گہری نیند میں ہو, چاہے کتنی سخت سردی ہو, اس کے دودھ کا, اس کی روزی کا, اس کی خوراک کا اسی وقت انتظار کرتی. ٹھنڈ ہو رہی ہے, سردی کا زمانہ ہے, کتنی مرتبہ رات کو بچہ پیشاب کرتا ہے اور ماں اسی طرح اس کے کپڑے بدلتی ہے, ساری خدمت انجام دیتی رہتی ہے, اس کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ میری نیند قربان ہو رہی. اور یہی حالت اگر باپ کی ہو جائے, بوڑھے باپ ہیں, ضعیف ہیں, بوڑھی والدہ ہیں, بڑھاپے میں آسا کمزور ہو جاتے ہیں, پیشاب ختم ہونے لگتا ہے, سردی میں اٹھنے کی ہمت نہیں ہوتی, بستر گیلا ہو گیا, اب اولاد کتنی خدمت کرتی ہے, سب بھول گیا میں, میری ماں نے میری کیسی خدمت کی تھی میرے بچپن میں, میرے کپڑے کیسے بدلے تھے, مجھے کس طرح چپکار چپکار کے اس نے چپ کیا تھا, اور جب بوڑھی ماں کو میری ضرورت ہوئی تو میں بڑا سو رہا ہوں. جب وہ اس مرحلے میں پہنچی, اس بڑھاپے پر پہنچی, تو اس کا حال کوئی پوچھنے والا نہیں گھر میں. کہ ماں باپ کی خدمت کرنے سے انسان اکتاتا ہے, بچتا ہے,
اللہ کو یہ فطرت معلوم ہے, اس لیے قرآن میں بار بار ترغیب دے رہے ہیں والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو. جس طرح تمہیں بچپن میں انہوں نے پالا پڑا, جس طرح تمہارے ساتھ انہوں نے بچپن میں محنت کی اور تمہیں پال پوس کر اتنا بڑا کیا, تمہاری ساری ضرورتوں کو پورا کیا, اس وقت جب تم اپنی ضرورت بھی نہیں بتا سکتے تھے. کہ چھوٹا سا بچہ ہے, بولنا بھی آتا نہیں ہے, رو رہا ہے, کیا ضرورت ہے, ماں باپ تڑپ جاتے ہیں, رات بیٹھ کر گزار دیتے ہیں کہ اس کو تکلیف کیا ہو, یہ کیوں رو رہا ہے, کیا بات پیش ہے, اس ڈاکٹر کے جاؤ, اس حکیم کو بلاؤ, یہ کرو وہ کرو, کہ کہیں جانے کا موقع نہیں تو اب کیا کریں. اب جب ماں باپ بوڑھے ہوئے ہیں, ان کو تمہاری خدمت کی ضرورت ہوئی ہے, تو ہمارا حال کیا ہو جاتا ہے, ارے اماں تمہیں دیکھوں گی, اپنے بیوی بچوں کو دیکھوں, ارے ابا جان میں کیا کروں, اتنا سے تو میری آمدنی ہے, تمہارے اوپر خرچ کروں گی, اپنے بیوی بچوں پہ خرچ کروں. بڑے ہو کے ہمارا حال یہ ہو جاتا ہے.